أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا علي مدد مؤمنين و مؤمنات کی خدمت میں آج ایک بے انتہا مجرب ترین وظیفہ عمل آقا و مولا حسین ابن علی علیہ السلام کی بارگاہ سے لے کر آئے ہیں۔ ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام کے اس مجرب ترین وظیفہ عمل کو مومنین نے خصوصی طور پر منڈے پیر والے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک جب بھی آپ کو فرصت کے لمحات ملے آپ اس وظیفہ عمل کو کر سکتے ہیں۔ حسین ابن علی کا یہ وظیفہ عمل زندگی کے ہر میدان میں آپ کو کامیابی عطا کرے گا، آپ کی ہر مشکل و پریشانی کو ٹال دے گا، آپ کے دشمنوں کو زیر کر دے گا، خداوند متعال آپ کے رزق و روزی میں وسعت عطا کرے گا، تمام دینی و دنیاوی مشکلات کا حل حسین ابن علی کے اس وظیفہ عمل میں پوشیدہ ہو جس کی کوئی بھی دعا قبول نہیں ہو رہی وہ یہ عمل کرے۔ مختصر ترین 5 منٹ کا عمل اور خون حسین ابن علی کے صدقے میں خدا وند متعال سے اپنی حاجت کو طلب کرے، بخدا حسین ابن علی کے حق کے صدقے میں مصلی سے اٹھنے سے پہلے آپ کی دعا قبول و مقبول کر دی جائے گی۔ بس مومنین نے کرنا یہ ہے کہ آج یعنی پیر والے پورے دن میں کسی بھی وقت جب بھی آپ کو فرصت کے لمحات ملے آپ نے باوضو ہونا ہے، اور باوضو ہونے کے بعد سب سے پہلے 2 رکعت نماز حاجت پڑھ کے مولا واقع حسین ابن علی کی بارگاہ میں پیش کرنا ہے۔ 2 رکعت نماز حاجت مولا حسین کی بارگاہ میں پیش کرنے کے بعد آپ نے مصلی ہی پر بیٹھ کر بنا کسی سے کلام کیے روتے ہوئے گڑ گڑاتے ہوئے مصائب حسین ابن علی کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے آپ نے اس ذکر کی 72 مرتبہ 72 ٹائمز تلاوت کرنی ہے، اور وہ ذکر ہے رب انی مغلوب فانتصر، رب انی مغلوب فانتصر۔ اس ذکر کی مومنین نے 72 مرتبہ 72 ٹائمز تلاوت کرنے کے بعد خداوند متعال کو حق حسین ابن علی کا واسطہ دے کر اپنی حاجات کو طلب کرنا ہے، اپنی بلاؤں مشکلات و پریشانیوں کے خاتمے کی دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالی خداوند متعال آپ کو اپنے خزانوں سے بے پناہ حسین ابن علی کے صدقے میں نوازے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فراجہم۔